बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम नुक्ता इम्तियाज़ में मैं हूँ आपके साथ मशल बुखारी और प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार इम्तियाज़ गुल साहब। अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, पाकिस्तान का एक बड़ा मसला, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि सबसे बड़ा मसला जो है वो हम चूँकि मौशी तौर पर कमज़ोर हैं और जो गुर्बत है उसका जो ख़ात्मा है वो एक बहुत बड़ा मसला है, जिसके लिए तमाम हुकूमतें मुख्तलिफ ऐलानात करती रही हैं, मुख्तलिफ प्रोग्राम्स मुतारफ़ कराती रही हैं, जिनमें एक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम भी था और जो अब निस्बतन एक अगर मैं ये कहूँ कि वसी प्रोग्राम के अंडर आ गया, यानी एहसास प्रोग्राम, जिसकी न सिर्फ दुनिया भर में पजीराई की जा रही है बल्कि पाकिस्तान में भी इस हवाले से इसकी बड़ी तारीफ भी की जाती है और बहुत सारे लोगों को इस हवाले से जो है वो काफ़ी फ़ायदा भी हुआ है। जाहिर है कि उनको ख़ास तौर पे कोविड-19 के बाद जब लोगों के रोज़गार ख़त्म हो गए और लोगों को घरों में बैठना पड़ गया, तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको ये रकम जो है उनके घरों तक पहुँचाई गई। इस हवाले से मुख्तलिफ बातें सामने आती हैं। कुछ लोग ये कहते हैं कि इससे बड़ा फ़र्क पड़ेगा, कुछ लोग ये कहते हैं कि शायद गुर्बत में जो कमी की बात की जाती है इस प्रोग्राम के जरिए शायद वो इतनी आसानी के साथ या इतनी जल्दी मुमकिन नहीं हो पाएगा। आज इसी हवाले से हम बात करेंगे और इससे जो रिलेटेड जितने भी मामलात हैं उसका अहाता जो है वो करेंगे और इसके लिए हमने दावत दी है इस प्रोग्राम की रूह रवां और वज़ीर आज़म की मुआविन खुसूसी सानिया निश्तर साहिबा को। बहुत शुक्रिया सानिया निश्तर साहिबा आपके वक्त के लिए। बड़ा इस प्रोग्राम को, और जाहिर है कि आपको भी बहुत ज़्यादा आपके हवाले से भी बड़ी तारीफ़ की जाती है आपकी काविशों की, लेकिन जो सबसे बुनियादी इस प्रोग्राम को लेकर जो बात की जाती है और मवाजना किया जाता है कि एहसास प्रोग्राम जो है वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम जो था ये उससे कुछ मिलता जुलता। मैं आपसे जानना चाहूँगी कि किस हद तक मुख्तलिफ है उस प्रोग्राम से, क्योंकि वो जो प्रोग्राम था उसमें भी जो बुनियादी मकसद था वो गुर्बत का खात्मा ही था। जी, एक पॉपुलर मिसकंसेप्शन है कि जो एहसास है वो BISP को रीब्रांड कर दिया गया है। ऐसी कोई बात नहीं है। एहसास एक बहुत वाइड रेंजिंग और एक बहुत वसी प्रोग्राम है। इसके जब शुरू हुए थे तो 132 एलिमेंट्स से हम शुरू हुए थे और आज 170 से ज़्यादा इसके पॉलिसीज़, प्रोग्राम्स, कंपोनेंट्स हैं। इन तमाम कंपोनेंट्स का जो ऑब्जेक्टिव है या मकसद है वो ये है कि जो कमज़ोर तबका है जो उसको ऊपर उठाया जाए। समाजी तहफ़्फ़ुज़ से ये तमाम मुतल्लिक हैं, गुर्बत के ख़ात्मे से ये तमाम एलिमेंट्स 170 एलिमेंट्स जो हैं ये मुतल्लिक हैं। और 34 जो वफाकी इदारे हैं उनको एहसास कि अमल दरामद की जिम्मेवारी सौंपी गई है। ये एक बहुत ही वसी प्रोग्राम है, मल्टी कंपोनेंट है, मल्टी सेगमेंट है, कट्स अक्रॉस द पब्लिक एंड द प्राइवेट सेक्टर। और उन तकरीबन 170 एलिमेंट्स में से जो 7 एलिमेंट्स हैं, यानी कि 7 एलिमेंट्स, उनकी जो एग्जीक्यूशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो BISP के पास है। BISP एक्चुअली उसको कहते तो प्रोग्राम है, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, मगर वो एक लॉ का नाम है, एक इदारे का नाम है, वो एक प्रोग्राम का नाम नहीं है। ये इदारा जो है ये तकरीबन 10 साल पहले ये कायम हुआ था और ये डिफरेंट प्रोग्राम्स एग्जीक्यूट करता है। 10 साल पहले भी वसीला सेहत, वसीला रोज़गार, वसीला हक, वसीला तालीम, जिसमें से प्रोग्राम्स सिवाय वसीला तालीम के सब बंद कर दिए गए थे उस ज़माने के पिछले बोर्ड्स ने। सिर्फ एक वसीला तालीम प्रोग्राम था जो पहले अदवार से आज भी चलता आ रहा है और वो अब नेशनली हमारी हुकूमत ने उसको अपस्केल किया है। तो कहने का मेरा मतलब ये है कि 170 एहसास के 170 सतूनों में से जो 7 सतून हैं उनकी एग्जीक्यूशन BISP के पास है और बाकी तकरीबन कोई 100 एलिमेंट्स हैं, उनकी एग्जीक्यूशन की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो पॉवर्टी मिनिस्ट्री के पास है, जिसकी जिम्मेदारी मेरे और मेरे कोलीग्स के साथ है। सानिया, इससे तो ये लगता है जैसे आप बता रही हैं कि इसके एलिमेंट्स या कंपोनेंट्स बहुत ज़्यादा हो गए हैं। हुकूमत ने क्या अपनी चादर ज़्यादा नहीं फैला दी है वसाइल की निस्बत? नहीं जी, ऐसी बात नहीं है। 170 एलिमेंट्स जो हैं, बहुत से उसमें ऐसे एलिमेंट्स हैं जो कॉस्ट न्यूट्रल हैं। मैं आपको उसकी एक मिसाल देना चाहती हूँ। फॉर इंस्टेंस, एक उसमें से एलिमेंट ये है कि हमने अपने अकाउंटिंग सिस्टम को
कैश बेस्ड से अक्रूवल अकाउंटिंग पे करना है। अब इस पे तो कोई खर्चा तो नहीं आएगा ना, हुकूमत का ये कोई 100 अरब का प्रोग्राम तो नहीं है, मगर उससे जो एफिशिएंसी से, फंड्स की विजिबिलिटी के हवाले से, जो परफॉर्मेंस, प्रोग्रामेटिक परफॉर्मेंस के हवाले से, पॉलिसी कंटिन्यूटी के हवाले से, ट्रांसपेरेंसी के हिसाब से जो फवायद मिनिस्ट्री को मिलेंगे, मिनिस्ट्री के प्रोग्राम को मिलेंगे, वो अंग्रेजी में कहते हैं ना टोटली अनप्रेसिडेंटेड है। तो इस तरह से इन 170 एलिमेंट्स में बहुत से गवर्नेंस से भी मुतालिक, गवर्नेंस से, फाइनेंस एंड अकाउंटिंग, ह्यूमन रिसोर्स, साइबर सिक्योरिटी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, डिलीवरी सिस्टम से भी मुतालिक हैं, जिससे बैकबोन यानी कि प्रोग्राम की जो रीढ़ की हड्डी होती है, जो इंस्टीट्यूशनल परफॉर्मेंस से मुतालिक जो तरीक़ेकार होते हैं। आपने क्योंकि सवाल ये किया था कि दायरा बढ़ाने से बहुत रिसोर्स इम्प्लिकेशंस तो नहीं आएंगी। फॉर इंस्टेंस एक है कि हर बोर्ड मेंबर ने कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट पॉलिसी साइन करनी है, इसकी तो कोई रिसोर्स इम्प्लिकेशंस नहीं है, मगर परफॉर्मेंस के लिहाज से, ऑर्गेनाइजेशनल परफॉर्मेंस के लिहाज से ये एक बहुत ही अहम कदम है। फॉर इंस्टेंस एक कदम हमने लिया हुआ है कि विसल ब्लोइंग पॉलिसी है। हर किसी को एक हर एहसास एग्जीक्यूटिंग इदारे ने जो पैस मिनिस्ट्री के नीचे आते हैं, जो पावर्टी मिनिस्ट्री के नीचे आते हैं, उन्होंने विसल ब्लोइंग पॉलिसी अडॉप्ट करनी है। यानी कि कहीं भी अगर कोई करप्शन हो, कहीं भी कोई बदउनवानी हो, तो लोगों को एक मैकेनिज्म ऑफ रीड्रेस हो, वो विसल ब्लोइंग कर सकें। अच्छा सानिया साहिबा, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में हमने देखा कि बहुत ज़्यादा बेकायदगियाँ जो हैं वो सामने आई थी, तो इन बेकायदगियों को कम से कम करने के लिए क्या कुछ किया जा रहा है? जी, सबसे पहले तो जी हमने बुनियादें ठीक करने से शुरू किया है। पहले साल बोर्ड मीटिंग्स नहीं हुई थी। नवंबर 2018 से जब से मैं आई हूँ 14 बोर्ड मीटिंग्स हो चुकी हैं। हर बोर्ड मेंबर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट साइन करता है। हर बोर्ड मीटिंग में एक विसल ब्लोइंग मैकेनिज्म है। बोर्ड सब कमिटीज रेगुलरली एवरी 3 मंथ्स मिलती हैं। कोई एजेंडा बोर्ड सब कमिटी की क्लियरेंस के बगैर आ नहीं सकता। इदारे में हर चीज के ऊपर पॉलिसी है और उस पॉलिसी के साथ कंफॉर्मिटी जो है लाजम करार दी गई है। इसके अलावा हमने ऑडिट का जो मैकेनिज्म है उसको बहुत स्ट्रॉन्ग किया है। प्रीपेमेंट ऑडिट्स को, इंटरनल ऑडिट्स को, एक्सटर्नल ऑडिट्स को, वो बोर्ड्स को किस तरह प्रेजेंट होते हैं, इस मैकेनिज्म को। ह्यूमन रिसोर्स के निज़ाम में बहुत बेहतरी लाई गई है, क्योंकि जैसे कि आपको मालूम होगा करप्शन करने का सबसे जो अहम सतून होता है वो ये होता है कि अगर मैंने करप्शन करनी है तो सबसे पहले तो मैं अपने गिर्द अपने लोग चुन चुन के लाऊंगी हुकूमती निज़ाम से। वो निज़ाम बिल्कुल हमने ख़त्म किया है। इस इदारे में कोई भी डेप्यूटेशन पे कंपेटिटिव प्रोसेस के बगैर नहीं आ सकता। अच्छे लोगों की तैनातियाँ की हैं, मेरिट पे की हैं, डेली वेजेस का सिस्टम ख़त्म किया है, तमाम तकर्रुरियाँ मेरिट पे होती हैं। फाइनेंसिंग एंड अकाउंटिंग सिस्टम्स में हम बेहतरी लेके आए हैं। वाइड रेंजिंग रिफॉर्म आईटी सिस्टम में है, क्योंकि जहाँ भी डिजिटल निज़ाम होता है, डिजिटल निज़ाम के लिए आपको अपनी साइबर सिक्योरिटी एस्पेक्ट्स, डेटा सिक्योरिटी एस्पेक्ट्स, इंटेग्रिटी, ऑपरेशनल इंटेग्रिटी के इक़दामात करने होते हैं, वो हमने किए। तो सानिया ये बताइएगा कि जो मुस्तहिक़ अफराद की फहरिस्तों से नाम निकाले गए थे उनका क्या बना? जिन लोगों ने उनका इंदराज किया था, क्या उनके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई हुई? जी, सबसे पहले तो ये कि हमने पीछे 8,20,165 लोगों को एग्जिट किया था, अभी 33,000 लोगों को एग्जिट कर रहे हैं। पिछली लिस्ट में तकरीबन 1,40,000 लोग ऐसे थे जो गवर्नमेंट सर्वेंट्स थे, और अभी जो लिस्ट 33,000 की है वो तमाम ही गवर्नमेंट सर्वेंट्स हैं। तो जब हम गवर्नमेंट सर्वेंट्स को आइडेंटिफाई करते हैं अपनी बेनिफिशियरी लिस्ट्स में, तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि वो किस इदारे को बिलोंग करते हैं और वो किस ग्रेड को बिलोंग करते हैं। तो जो ग्रेड 16 एंड अबव होते हैं उनको तो जो हमने BISP में पकड़े थे उनकी तो टर्मिनेशंस हो गई हैं, उनको सर्विस से बर्खास्त कर दी गया है, और उससे जो नीचे लोग हैं उनकी पेज में से कटौती हो रही है, और उनको जो उनकी पर्सनल फाइल्स पे जो डॉक्यूमेंटेशन है वो तमाम डॉक्यूमेंटेशन हमने कंप्लीट किए। इसके अलावा जब हमने ये डिस्कवर किए थे पिछले दफ़ा ये जो लोग गवर्नमेंट सर्वेंट्स थे, फ़ौरन ही हमने वो लिस्टें जो थीं
ہم نے چیف منسٹرز کو بھجوا دی تھی نام اور ان کے گریڈ، ان کا ادارہ اور ان کی CNICs کے ساتھ، اور ہر پروونس میں جو ہے ڈسپلنری ایکشن ہو رہا ہے. ہم کیونکہ ایز پاورٹی منسٹری ہم اس ڈسپلنری ایکشن کی رسپانسبلٹی ہماری نہیں ہے. باقی اداروں کی حد تک ہماری رسپانسبلٹی یہ تھی کہ ہم ان کو وتھ ٹرانسپیرنسی جو لسٹ تھی وہ پہنچا دیں، اور جہاں تک ہمارے اپنے اداروں کا تعلق ہے وہ ڈسپلنری ایکشن ہم نے ٹائملی کیا ہے، بہت سخت ڈسپلنری ایکشن لیا ہے تاکہ آگے کے لیے ایک ایگزامپل سیٹ ہو. اور ابھی ہماری یہ ڈیٹا کلیننگ کی ایکسرسائز جاری ہے، کیونکہ جو میں نے آپ کو 33,000 کی لسٹ کا بتایا وہ تقریباً کوئی 74 اٹانومس ایجنسیز ہیں، ان میں سے 30 نے ابھی ہم سے ڈیٹا شیئر کیا ہے، ہمیں اپنے پے رولز شیئر کیے ہیں. ابھی باقی لسٹ 45 اداروں کی لسٹ باقی ہے، پینشنرز کی لسٹ ابھی رہتی ہے، مگر ابھی ہمیں ڈیٹا کے حصول میں کافی دشواری ہو رہی ہے اور ہم اس کو ایکٹیولی فالو اپ کر رہے ہیں. اچھا ثانیہ صاحبہ، پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس کی رپورٹ کے مطابق بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کچھ زیادہ فائدہ مند ثابت نہیں ہوا غربت کے خاتمے میں، اور یہ بھی اس رپورٹ میں کہا گیا کہ غیر مشروط قرضوں کی بجائے مشروط قرضے جو ہیں وہ دیے جانے چاہیے. تو اس پر آپ کیا کہیں گی؟ سب سے پہلے تو کنڈیشنالٹی پہ میں تھوڑا بات کر لیتے ہیں. دیکھیں ہمارے جو کیش ٹرانسفر پروگرامز ہیں وہ ایک تو غیر مشروط ہیں، انکنڈیشنل ہیں جو بڑا پروگرام ہے. 2 ہمارے کنڈیشنل پروگرامز ہیں، ایک کنڈیشنل آن پرائمری ایجوکیشن جو پرانا پروگرام تھا جس کو ہم نے میسیولی ریفارم کر کے نیشنلی اپ اسکیل کیا ہے، وسیلہ تعلیم. اور ایک ہم نے نیا پروگرام 9 ڈسٹرکٹس میں انٹروڈیوس کیا ہے جو ہیلتھ اینڈ نیوٹریشن کنڈیشنل کیش ٹرانسفر پروگرام ہے. یعنی کہ سینٹرز پہ خواتین جاتی ہیں، ان کو جن کے اور ان کی میجرمنٹس ہوتی ہیں، اگر وہ ان کے بچے سٹنٹڈ ہیں، اگر وہ خود صحت کے معیار پہ نہیں پہنچتی تو ان کو خاص غذا ملتی ہے اور ان کا اینٹی نیٹل ہوتا ہے اور ان کو دوبارہ آنے کو کہا جاتا ہے. اور اگر وہ اسپیشلائز غذا کنزیوم کر لیتی ہیں تو ان کو وظیفہ بھی ملتا ہے اور غذا کا ایک اور پیکٹ بھی ملتا ہے. ہم سلولی غیر مشروط سے مشروط کی طرف جا رہے ہیں اور یہ ایک پروگرام کو اپ اسکیل کرنا اور دوسرے کو لے کے آنا اسی اسٹریٹجی کا ایک حصہ ہے. پائٹ کی جو آپ رپورٹ کا ذکر کر رہے ہیں وہ BISP سے متعلق رپورٹ ہے، اور وہ BISP جیسے کہ میں نے پہلے ایکسپلین کیا وہ کیش ٹرانسفرز کا نظام جو ہے اس کی رسپانسبلٹی ہے. مگر احساس میں بہت اور پروگرامز ہیں. احساس میں 14 ٹارگٹ گروپس کے لیے پروگرامز ہیں. یعنی کہ اگر کوئی کسی کو چھوٹے کاروبار کے لیے قرضہ چاہیے تو وہ بلا سود قرضے کی ونڈو پہ جائے گا. اگر ہمارے ان ڈسٹرکٹس میں کسی کو چھوٹے اثاثے چاہیے کاروبار کے لیے تو وہ احساس آمدن کا دروازہ کھٹکھٹائیں گے. اگر کوئی طالب علم جس نے 12 جماعتیں پڑھ چکی ہوں اور اس کی فیملی اس کو انڈر گریجویٹ لیول ایجوکیشن نہ کروا سکتی ہو تو وہ احساس انڈر گریجویٹ اسکالرشپ میں اپلائی کریں گے. اس کے تو لیئر بائی لیئر 14 ٹارگٹ گروپس کے لیے ہمارے پروگرامز ہیں. اور جو بات آپ نے کہی بالکل ٹھیک کی کہ یہ آئسولیٹڈ جو بالکل ہی باٹم آف دا پیرامڈ اپروچ ہوتی ہے کہ بس انہی کو آپ سٹائپنڈز دیتے جائیں، غیر مشروط سٹائپنڈز دیتے جائیں، 10 سال تک اپنا ڈیٹا بھی اپڈیٹ نہ کریں، اس کی گورننس بھی ٹھیک نہ کریں، اس کا غربت پہ اس کا بھی اثر ہوتا ہے مگر ایک بہت لمیٹڈ اثر ہوتا ہے. اور انہی لیسن سے سیکھ کے ہم نے ایک احساس پروگرام کو ایک وسیع ترین ملٹی پرونگڈ پروگرام کی طرح ڈیزائن کیا تھا جس کی ایگزیکیوشن لیئر بائی لیئر پچھلے 2 سال سے ہم کرتے جا رہے ہیں. ثانیہ، اقتصادی ماہرین یہ بھی تجویز کرتے ہیں کہ خیراتی رقوم دینے کی بجائے روزگار کے مواقع پیدا کرنے کی طرف ٹرانزیشن کرنی چاہیے تاکہ لوگ اپنے پاؤں پہ خود کھڑا ہو سکیں. آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ ہینڈ آؤٹ سے دیکھیے ہر معاشرے میں کچھ ایک سیگمنٹ آف دا پاپولیشن ہوتی ہے جو کبھی اپنے پاؤں پہ کھڑے نہیں ہو سکتے. ڈسیبلڈ لوگ ہوتے ہیں، ایلڈرلی ڈیسٹیٹیوٹ ہوتے ہیں،
بالکل ہی فیملیز ہوتی ہیں جن کی کیپیسٹی نہیں ہوتی اپنے پیروں پہ کھڑے ہونے کے لیے، ان کے لیے آپ کو غیر مشروط پروگرامز کچھ حد تک رکھنے پڑتے ہیں. مگر اس بات سے قطع نظر آپ احساس کی باسکٹ میں بہت سے ایسے پروگرامز ہیں، جیسے کہ میں نے آپ کو گنوائے، انڈر گریجویٹ اسکالرشپ ہے، احساس بلا سود قرضہ، احساس آمدن کا پروگرام ہے، احساس ویلیو چین کا پروگرام ابھی اسٹرکچر ہو رہا ہے. اور ہم نے جو یہ احساس کفالت کا جو غیر مشروط وظیفے دینے کا جو پروگرام ہے، اس کے اوپر بھی ایک اکنامک امپاورمنٹ کی ایک پالیسی لیئر کی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب احساس پروگرام اناؤنس ہوا تھا 27 مارچ 2019 کو، تو ہم نے ون وومن ون بینک اکاؤنٹ پالیسی اناؤنس کی تھی، جس پہ عمل درآمد اب پائلٹ بیسس پہ شروع ہو گیا ہے کہ خواتین کو صرف پیسے نہ دیں، ان کو انسینٹیو دیں کہ وہ سیو کریں، ان کو اکاؤنٹس دیں، ان کو آپ پروڈکٹس انٹروڈیوس کرائیں تاکہ وہ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوئیں، اور ان کو لنک کریں انٹرسٹ فری لونز کے ساتھ. تو یہ ہماری پاورٹی گریجویشن کی ایک اوور آل اسٹریٹجی ہے. تو آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کہ جو غربت کے جو پروگرامز ہوتے ہیں ان کا صرف یہ مطلب نہیں ہوتا کہ آپ بس وظیفے ہی دیتے جائیں غیر مشروط طور پہ. آپ کو ایک باسکٹ آف انٹرونشنز ڈفرینٹ ٹارگٹ گروپس کے لیے رکھنی ہوتی ہیں، اور زیادہ سے زیادہ آپ کا جو فوکس یہ ہونا چاہیے کہ جو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو سکتا ہے اس کو آپ اس پروگرام میں ڈالیں کہ جو وہ حکومت سے ون ٹائم فائدہ لے اور اپنے پاؤں پہ خود کھڑا ہو جائے. صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحبہ، سوشلسٹ ممالک میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ اجتماعی فارم یا صنعتی علاقے جو ہیں وہ قائم کیے جاتے ہیں، جہاں پر ایک ہی علاقے میں بہت سے لوگوں کو روزگار مل جاتا ہے. تو کیا پاکستان میں بھی کچھ اس طرح کا منصوبہ زیر غور ہے؟ کوئی ایسی سوچ پہ کام ہو رہا ہے؟ جی، ہمارے جو گریجویشن پروگرامز ہیں، جیسے کہ میں نے انٹرسٹ فری لونز کی بات کی، جو اساس آمدن پروگرام ہے، اس میں کمیونٹی موبلائزیشن، کمیونٹی امپاورمنٹ ایک بہت اہم رول پلے کرتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے کیش ٹرانسفر پروگرامز بھی ہیں، وہاں پہ بھی بینیفیشری کمیونٹیز کو ہم پروموٹ کرتے ہیں. میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ ہر جگہ بینیفیشری کمیونٹیز ہیں، مگر کوشش یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو آرگنائز کیا جائے. اور اسپیشلی جب یہ لوگ کمرشل فائنینشیل ایکسس کی طرف جاتے ہیں تو وہاں تو یہ پرنسپل زیادہ سے زیادہ اپلائی ہوتا ہے. اور کچھ مائکرو فائنانس بینکس تو کمیونٹی کولیٹرل کے بیسس پہ ہی فنڈنگ کرتے ہیں. تو آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں، یہ ایک بہت اہم ایلیمنٹ ہے پاورٹی گریجویشن کا. یہ بتائیے کہ آپ اتنے ساری ریفارمز، نئے نئے پروگرام انٹروڈیوس ہو رہے ہیں احساس کے تحت، تو آپ کہاں دیکھتی ہیں اس احساس پروگرام کو آج سے 2 سال کے بعد؟ جی، 2 سال بعد ایک تو اگلے 6 مہینے میں ہماری یہ آبجیکٹیو ہے کہ ہمارا احساس سروے، جو نیا احساس سروے کمپلیٹ ہو جائے. جب سروے کمپلیٹ ہوگا تو ہم اس کو ایک لائیو رجسٹری بنائیں گے کہ وہ ایک لائیو میکنزم ہو. ایک عورت بیوہ ہوئی، اس نے جا کے اپنے آپ کو ایز اے ضرورت مند رجسٹر کیا، اس کی ہمسائی کے بیٹے نوکری پہ لگ گیا ہے، اس نے اپنے کو پروگرام سے ایگزٹ کرنا ہے. تو ایک تو یہ کہ رجسٹری لائیو ہو جائے. دوسرا یہ کہ تمام جو وہ ٹرانسپیرنسی میجرز ہم لے رہے ہیں، تمام ایفیشنسی میجرز جو ہم لے رہے ہیں اپنے پیمنٹ سسٹمز میں، ہم نے پچھلے 10 سال اتنا کام نہیں ہوا جتنا ہم نے چند مہینوں میں ہم کام ریفارمز ٹرن اراؤنڈ کر رہے ہیں. تو ہماری جو پیمنٹ سسٹم کی جو ٹرانزیشن ہے، ٹرانزیشن 1 کمپلیٹ ہو گئی ہے. اب ٹرانزیشن 2 ہم نے اگلے 6 منتھس میں کرنی ہے. وہ ٹرانزیشن ہماری کمپلیٹ ہو تاکہ حکومت کے جو وظیفے ہیں وہ لوگوں کو لائنوں میں کھڑے ہو کے نہ لینے پڑیں، وہ لوگوں کے بینک اکاؤنٹس میں ڈائریکٹلی جائیں. ایک عورت کو پتہ ہو، وہ کمپلیٹلی فائنینشلی لٹریٹ ہو، اس کے ہاتھ میں موبائل فون کی لٹریسی اس کے پاس ہو، اس کی جیب میں موبائل فون ہو، وہ اپنے گلی میں بینک میں جا کے ڈیجیٹلی پیسوں کی ٹرانزیکشن کرے، حکومت اسی میں ڈالے، وہ سیونگ کرے، اپنے پروڈکٹس جو ہیں ان کو اویل کرے، جو بھی چھوٹی موٹی سیونگز وہ کر سکتی ہے. تو ایک تو ہماری پیمنٹ سسٹم کی ٹرانسفارمیشن، ہماری ڈیٹا کی ٹرانسفارمیشن، ہماری جو ہمارا ون ونڈو کا کانسیپٹ ہے، ون ونڈو احساس کا کانسیپٹ، اور ہم انشاءاللہ بہت
عنقریب جو پہلا احساس سینٹر ہے وہ کھولیں گے، جس میں جب آپ احساس سینٹر میں جائیں گے تو فزیکلی بھی اور ڈیجیٹلی بھی آپ تمام احساس کے جو سروسز ہیں اس سے مستفید ہو سکیں. کوئی ضرورت مند وہاں جائے اس کو کمپلینٹس کی بھی رجسٹریشن کی، کمپلینٹس کی، پیمنٹ وڈرالز کی، اے ٹی ایمز لگے ہوں گے، اس نے بچے کو انرول کرانا ہے، اس نے کسی یتیم بچے کو گھر میں رکھوانا ہے، کوئی لیبرر ہے اس نے پناہ گاہ میں جانا ہے، کسی نے قریبی لنگر کی جگہ دیکھنی ہے، کہ عورت نے ویمن امپاورمنٹ سینٹر کی ڈیٹیلز دیکھنی ہے، کسی آرفن منڈیج میں بچے کو داخل کرنا ہے، نشو نما پروگرام میں انرول ہونا ہے، تو تمام سروسز انڈر ون روف. تو احساس سینٹر کا کانسیپٹ، اس سے منسلکہ ڈیجیٹل جو انفراسٹرکچر ہے، اس سے منسلکہ جو ڈیٹا انفراسٹرکچر میں چیزیں ہیں، یہ بہت ملٹیپل سٹرینڈز میں پچھلے 2 سال سے کام ہو رہا ہے. ملٹیپل سٹرینڈز میں ایک کمپلیکیٹڈ ریفارم آن گوئنگ ہے، اور انشاءاللہ پہلا جو ہمارا احساس سینٹر ہے وہ بہت جلدی ہم ڈپلوائے کر دیں گے. اور میری خواہش ہے، ویژن ہے کہ یہ انشاءاللہ اوور دا نیکسٹ 2.5 years ہم ہر ڈویژن میں احساس سینٹر بنا لیں، اور اس کے ڈیجیٹل انٹرفیسز کو ڈپلوائے بھی فلی کر دیں، اور اتنی فائنینشیل اینڈ ڈیجیٹل لٹریسی میں ہم انویسٹمنٹس کر دیں اور اپنا پیمنٹ سسٹم ریفارم کو کمپلیٹ کر لیں، تاکہ جس کو بھی ضرورت ہو اس کو ایک دروازہ، حکومت کا ایک دروازہ اس کے پاس کھلا ہو، اور حکومت اس کو باعزت طریقے سے سرو بھی کرے اور اس کی کمپلینٹس بھی ریڈریس کرے. تو یہ ویژن ہے کہ اگلے 2.5 years میں، اور خدا کرے کہ ہمیں موقع ملے، کیونکہ جب کووڈ آیا تو ہم نے تمام جو ہمارے ریفارمز، جو تمام جو ریگولر کام تھا، اس کو تھوڑا سا ہم نے بیک برنر پہ رکھا، اور ہم نے کووڈ کی ایمرجنسی کیش پہ تقریباً کوئی 8 مہینے لگائے، اور اللہ کا بہت شکر ہے کہ وہ کام خوش اسلوبی سے ہوا، مگر جو ریفارمز تھی اس کی کچھ رفتار سلو ہو گئی. تو دوبارہ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ ملٹیپل سٹرینڈز میں بڑی کمپلیکیٹڈ چیزیں چل رہی ہیں پچھلے کم از کم 1.5 سال سے، جو لوگوں کو نظر نہیں آتی، بٹ جب انشاءاللہ ان کی پوری طرح ڈپلائمنٹ ہوگی تو لوگ ایکسپیرینس کریں گے کہ حکومت کا سوشل پروٹیکشن سسٹم، سوشل اسسٹنس سسٹم کس حد تک ریفارم ہو چکا ہے. بڑی اچھی بات ہے ڈاکٹر صاحبہ کہ تمام تر مسائل کے باوجود آپ بڑی پازیٹیو ہیں. اچھا، ابھی ورلڈ بینک نے حال ہی میں آپ کے پروگرام کے لیے فنڈنگ جو ہے وہ جاری کی ہے، فنڈنگ دی ہے. کیا موجودہ حالات میں مزید گرانٹ یا جو قرضہ ہے وہ لینا ضروری تھا؟ دیکھیں جی، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ورلڈ بینک پیسے دے گا اور وہ ہمارے کسی اکاؤنٹ میں، احساس کے اکاؤنٹ میں آ جائیں گے. وہ ایسی بات نہیں ہے. ورلڈ بینک جو ہے وہ حکومت پاکستان کو IMF پروگرام کے انڈر سپورٹ پرووائڈ کرتی ہے، جو آن بجٹ سپورٹ ہوتی ہے. وہ حکومت ان سے لونز لیتی ہے، اور وہ ان کو کسی اچھے پروگرام کے ٹارگٹس کے ایوز وہ لون دیتی ہے. تو ہمیں تو جو بجٹ ہوتا ہے وہ منسٹری آف فائنانس روپی میں دیتی ہے، جو لونز ہوتے ہیں وہ منسٹری آف فائنانس اگری کرتی ہے بیسڈ آن دا نیڈس دے ہیو. ہمارا اور یہ بڑا پاپولر مسکنسیپشن ہے کہ ہم کوئی اور اداروں سے اپنے اکاؤنٹس میں پیسے لے رہے ہیں. جو حکومت کے اچھے پروگرامز ہوتے ہیں ان کے ٹارگٹ سیٹ ہوتے ہیں کہ جی اگر آپ یہ کر دیں گے تو آپ کو اتنے $1 million منسٹری آف فائنانس کو مل جائیں گے. تو وہ انہوں نے احساس، اور یہ میں بڑی عاجزی کے ساتھ کہنا چاہوں گی کہ کیونکہ ہماری ایک اچھا پروگرام ہے، وہ دیکھ رہے ہیں کہ ٹرانسپیرنسی، انٹیگریٹی کی کوشش ہے، تو وہ ڈسبرسمنٹ لنکڈ انڈیکیٹرز جو بہت ہیں وہ احساس پروگرام سے لنکڈ ہیں، مگر یہ جو ڈالرز ملیں گے یہ حکومت پاکستان کو ملیں گے. ہمیں تو وہی بجٹ ملے گا جو پچھلے جون میں اناؤنس ہوا تھا. مگر سگنلنگ دا کانفیڈنس ان دا پروگرام، ورلڈ بینک نے احساس سے لنکڈ جو لون ہے اس کی سیلنگ کو ڈبل کر دیا ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر ثانیہ نشتر صاحبہ، پروگرام کے خد و خال
मसाइल, फ़वाइद, इसकी प्रोडक्टिविटी, मेरे ख्याल में तमाम पहलुओं के हवाले से बड़ी डिटेल से इम्तियाज़ साहब इस पर बात जो है वो उन्होंने की है। एक सवाल जो आपने उनसे किया कि गुर्बत के खात्मे में शायद ये प्रोग्राम या ख़ास तौर पे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बारे में ज़्यादातर लोगों की आ रहा है कि शायद इतना ज़्यादा कामयाब जो है वो नहीं है, लेकिन जो अभी डिलीवरी एसोसिएट्स जैसा बड़ा वेल रिप्यूटेड इदारा है, उसकी रिपोर्ट जो कि उसके चेयरमैन माइकल बार्बर ने तैयार की, उसमें उन्होंने कहा कि गुर्बत के खात्मे के लिए ये एक आलमी मॉडल के तौर पर इस प्रोग्राम को देखा जा सकता है। तो आलमी सतह पर पजीराई तो हो रही है। देखिए, आप कोई भी काम इखलास के साथ करें, नंबर एक, नंबर दो, उसमें अगर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा उसमें ट्रांसपेरेंसी, शफाफियत आए, और दूसरा उसके लिए बाकायदा उसको साइंटिफिक अंदाज में एक स्ट्रक्चर दे दें, तो लामहाला उसका कोई ना कोई नतीजा निकलेगा। अब देखिए ना, जब इन्होंने पहले हल्ले में जब तमाम फहरिस्तों की जांच पड़ताल शुरू की जी, तो उसमें से कोई 8.5 लाख के करीब ऐसे लोग निकले जो बिल्कुल मुस्तहिक ही नहीं थे, सरकारी मुलाजमीन थे, बड़े बड़े बाबू थे, सरकारी अफसर थे, उन्होंने अपने मुलाजमों के नाम पे एक बेनज़ीर इनकम सपोर्ट जी, प्रोग्राम की तो उन्होंने एक 2-2 हज़ार रुपये माहाना की खातिर अपने नाम वहाँ पे दर्ज करवाए हुए थे। अभी इन्होंने एक अपने इंटरव्यू में भी कहा कि कोई 33,000 मजीद नए नाम सामने आए। उन्होंने एक नाम रखा है उसका डेटा क्लीनिंग, यानी डेटा को मुसलसल वो क्लीन करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वाक़तन ये तमाम तर कोशिश, ये जो एहसास कैश प्रोग्राम है या दूसरे जो 14 उन्होंने टारगेट ग्रुप्स बताए हैं, उन तक, मुस्तहिक लोगों तक ये तमाम इमदाद पहुंच सके। और मैं समझता हूँ कि ये एक इससे बड़ी खिदमत इस मुल्क के आवाम की नहीं हो सकती। वो आवाम जो कि वोट बेचारे दे दे के थक गए हैं, लेकिन उन्हें बहुत अरसे के बाद अब जो जैसे सेहत कार्ड अभी शुरू हुआ है, चाहे खैबर पख्तूनख्वा में, पंजाब में भी हो रहा है, तो पहली मरतबा किसी हुकूमत के, और ये वो काम है जो कि यूरोप में होते हैं, जो अमेरिका में भी नहीं है, कनाडा में है और यूरोप के ज़्यादातर मुल्कों में है, जहाँ पे आपकी हेल्थ इंश्योरेंस आपकी होती है, ताकि कोई भी गरीब अगर बीमार होता है तो उसको डॉक्टर के पास, स्पेशलिस्ट के पास जाते हुए ये खदशा ना हो कि मेरे 2,000 रुपये सिर्फ फीस में निकल जाएंगे, जमा पूंजी जो है वो इलाज में। तो अब देखिए ना कितना बड़ा कंट्रास्ट है। अगर इनका आप मुवाजना करें डॉक्टर सानिया निश्तर साहिबा का फरजाना राजा साहिबा से, फरजाना राजा साहिबा बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की पहली चेयरपर्सन थी। अल्लाह भला करे उनका, इस वक्त वो अमेरिका में है कहीं। ये जो 8-8.5 लाख नाम जो निकले थे, ये उन्हीं के दौर में दर्ज हुए थे। और कितना इन लोगों को खुदा का खौफ नहीं है कि गरीब आदमी के लिए मुख्तस पैसे जो हैं ये अपनी जेबों में डाल रहे हैं, और अपनी जेब से किसी मुलाजिम को तनख्वाह देने की बजाय वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के खाते से गरीबों के पैसे खींच के अपने घरों के खर्चे पूरे कर रहे थे। कितने अब अफसोस की बात है। तो इसीलिए जो बार बार इस वक्त जो ज़ोर है बज़ाहिर जो लग रहा है एहसास प्रोग्राम की जितने भी कंपोनेंट्स कि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया है। जो उन्होंने पेंशनर्स की बात की, जो उन्होंने औरतों की बात की कि बजाय इसके कि वो जाके लाइनों में लगें, उनको आप कार्ड इशू कर दें और कार्ड की मदद से वो खुद ही जाके वहाँ से पैसे कैश करवा लें। क्योंकि आपको याद होगा कि 2009, 10, 11, 12 में होता क्या था कि किसी को 1,000 रुपये चले गए बैंक अकाउंट में, तो कई जगह पे उनसे 200 रुपये, 250 रुपये रिश्वत के तौर पे वसूल कर लिए जाते थे। इस तरह की बेशुमार मिसालें थी। तो बतौर पाकिस्तानी के हम आप सबको इस बात पे खुश होना चाहिए कि कोई टेक्नोक्रेट्स यानी माहिरीन हैं, इखलास वाले हैं, जो कि अपनी मार धाड़ के लिए नहीं आए हैं, बल्कि यहीं पे उन्होंने रहना है और आवाम के लिए इस तरह के सिस्टम बनाने की कोशिश कर रही है कि जिसके ज़रिए जो मुस्तहिक लोग हैं उन तक ये इमदाद भी पहुँचे और मुस्तहिक लोगों को अपना कारोबार शुरू करने का मौका भी मिल सके। तो उम्मीद करें कि जो जैसे ये कह रही हैं सानिया साहिबा, उसी तरह ये सिस्टम अगर इवॉल्व हो जाए, इर्तका इसका ऐसे ही हो जाए, तो मेरा ख्याल है कि गरीब लोगों के लिए बहुत बड़ी सहूलत होगी। इस तरह नेक नियति के साथ अगर काम हुकूमत जो है वो करती रहे तो मेरे ख्याल में जो टारगेट्स हैं वो अचीव किए जा सकते हैं। और हमने अवाम की बात की, गरीब अवाम की बात की, तो फिर उसमें एक बहुत बड़ा मसला पाकिस्तान के अंदर क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम का भी है। इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। जो निकले हैं कामयाबी की राह पर,
اور ہیں اپنے پیاروں سے دور. بینک الفلاح کرتا ہے انہیں سلام. بینک الفلاح، the way forward. فوری خبر ہو، رائے یا تجزیے، ڈیجیٹل دنیا میں آپ کے ساتھ ساتھ پی ٹی وی نیوز کی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر بڑھتی مقبولیت. ٹاک شوز، خصوصی رپورٹس اور آگہی کے پیغامات کی فوری رسانی کے لیے پیش. پی ٹی وی نیوز فیس بک اکاؤنٹ پر 30 لاکھ فالوورز مکمل. ہم پر اعتماد کرنے اور جڑے رہنے پر آپ کا شکریہ. پی ٹی وی نیوز، درست ہر وقت بر وقت. ویلکم بیک. ناظرین، پاکستان میں جو جسٹس سسٹم ہے اس کے حوالے سے آئے روز ہم دیکھتے ہیں کہ سوالات اٹھائے جاتے ہیں. سال ہاں سال ایسے کئی کیسز ہیں، ہزار ہاں ایسے کیسز ہیں جو پینڈنگ ہیں، چلتے رہتے ہیں. پوری زندگیاں لوگوں کی گزر جاتی ہیں اور وہ کیسز جو ہیں وہ ختم نہیں ہوتے. کبھی اس کے لیے مختلف تجاویز دی جاتی ہیں. کبھی کہا جاتا ہے کہ کورٹس جو ہیں وہ نئی بنائی جائیں، نئی عدالتیں جو ہیں وہ بنائی جائیں. کبھی کہا جاتا ہے کہ ججز نئے تعینات کیے جائیں. لیکن کوئی ٹھوس اور مستقل حل جو ہے وہ اس کے لیے آج تک وضع نہیں ہو پایا. اسی حوالے سے گفتگو کریں گے. امتیاز صاحب، آخر وجہ کیا ہے؟ کیوں اس اتنے بڑے مسئلے کو ہم حل نہیں کر پائے؟ پوری دنیا میں سسٹم ہوتا ہے، ہم کسی سسٹم کو فالو نہیں کر سکتے کیا؟ دیکھیے جی، ہمارے ہاں جو 1860 میں انگریز ہمارے حکمران قوانین چھوڑ گئے، سی آر پی سی چھوڑ گئے تھے، جس کو فوجداری قانون بھی کہتے ہیں، کرمنل پروسیجرز کوڈ. وہ وقتاً فوقتاً اس میں ترمیم نہیں ہو سکی، تجدید اس کی نہیں ہو سکی ہے. اس کی وجہ سے ہمارا جو پورا قانونی نظام ہے وہ بالکل گھٹ کے رہ گیا ہے. اس لیے کہ وہ تقاضے پرانے زمانے کے کچھ اس نوعیت کے تھے کہ یہ فرض کیا جاتا تھا کہ جو بھی، چاہے وہ مجرم ہے چاہے جو وکٹم ہے، وہ تمام ایمانداری سے کام لیں گے. تو جو جج کے سامنے جو بات کہیں گے اور جو تفتیشی افسر ہے وہ بھی ایمانداری سے اپنا کام کرے گا. تو تمام تر جو مفروضہ تھا وہ یہ تھا کہ ایمانداری پہ مبنی انویسٹیگیشن ہوگی، وکیل ایمانداری سے کام کرے گا، جج انتہائی ایماندار ہوگا، وہ پیسے نہیں لے گا، وکیل جو ہے وہ صرف پیسوں کی خاطر کیس کو طوالت نہیں دے گا، گواہ سچی گواہیاں دیں گے، گواہ سچی گواہیاں دیں گے. دیکھیں نا کتنی آپ نے اچھی بات کہی کہ سچی گواہی کیا آپ کو یہاں پہ ملتی ہے، اور جس کو ملتی ہے اس کو بینک کے باہر پھر اڑا دیا جاتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ وہ آیان علی صاحبہ سے جو $5 لاکھ جس صاحب نے پکڑے تھے ایئرپورٹ پہ، وہ باہر لے کے جا رہی تھی. تو وہ جب اسٹیٹ بینک میں انہوں نے پیسے جمع کرائے، اس کے باہر وہ انسپیکٹر صاحب باہر نکلے اور ادھر ہی ان کو گولی مار دی گئی. آج تک پتہ نہیں چل سکا. تو پھر گواہ کا یہ بھی حال ہوتا ہے. اب یہی وجوہات ہیں کہ جو تازہ ترین ورلڈ جسٹس رپورٹ آئی ہے اس میں پاکستان 128 میں سے 120ویں نمبر پہ ہے. اب یہ سال سال کا ہمارا ایک سلسلہ ہے. میں وہ دیکھ رہا تھا بہتری کی طرف جانے کی بجائے تنزلی کی طرف جا رہا ہے. بلکہ ہم نے پہلے بھی اس پروگرام میں ذکر کیا تھا، اس سال جولائی اگست میں ہم نے ایک اقبال حسین کا ذکر کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا. کچھ اور تلخ حقائق اور کچھ واقعات کہ وہ اس کے خلاف منڈی بہاؤدین سے اس کا تعلق تھا اور جعلی FIR میں اس کا نام ڈال دیا گیا تھا اور وہ 22 سال تک جیل میں رہا، بلکہ کال کوٹھڑی بھی پہنچ گیا تھا. اور پھر اس کی خوش قسمتی تھی کہ کسی
के कान में ये बात पहुंची और एक इदारा था, उन्होंने फिर उसको बड़े इंसाफ दिलवाया। बिलाखिर 22 साल के बाद इत्तेफाक है, एक और केस है जी, एक और केस है, उसमें 22 साल ही का जिक्र है, इत्तेफाक है वैसे। और ये कि अभी 14 दिसंबर को सुप्रीम कोर्ट में एक फैसला हुआ। एक खातून थी मुनीर सुल्तान जी, अब उनको फौत हुए 22 साल हो चुके हैं, लेकिन उन्होंने एक मुकदमा किया था 1998 में, और वो था कि चूंकि उनके शौहर ने दूसरी शादी कर ली थी तो उन्होंने जायदाद हथिया ली थी। सही। तो इस खातून ने वहाँ पे दावा दायर किया। उसका फैसला उसकी वफात के भी 22 साल के बाद हुआ। ये अंदाजा लगाइए, जिंदगी में भी नहीं, उसके बाद जाके। तो ये काजी इंसाफ तो ना हुआ जी, तो ये काजी जिंदगी में ना मिले। बिल्कुल, तो काजी फैजीसा साहब का ये फैसला है। और उन्होंने एक दिलचस्प बात यह है कि तमाम तर जो एम्फेसिस है, तमाम तर जोर उन्होंने डाल दिया है कि जो महकमा मालखाना जात है, जो रेवेन्यू डिपार्टमेंट है, हमारे जो पटवारी तहसीलदार, सारा तर इल्ज़ाम उन्होंने काजी फैजीसा साहब ने बुनियादी तौर पर उस पर डाल दिया कि वहाँ पे जो सिस्टम्स हैं, तकाज़े हैं, इतने पेचीदा हैं, इतने पुराने हैं कि उसमें सवाल जवाब होते होते जब अदालत भी सवाल पूछती है तो उसको भी बाज़ू का 6 महीने साल लग जाते हैं। तो मुझे इस लिहाज से थोड़ा सा अफसोस ये ज़रूर हुआ ये फ़ैसला। एक तो अफसोस ये था कि खातून बेचारी दूसरे जहां को पहुंच चुकी है और 22 साल बाद सुप्रीम कोर्ट ने, जहां पे इस वक्त 45,000 से भी ज़्यादा केसेस ज़ेर अल्तवा हैं इस वक्त, ये बल्कि इस जुलाई साल में एक आदादो शुमार आए थे, तो उस वक्त सुप्रीम कोर्ट में 45,508 केस ज़ेर अल्तवा थे। तो इस केस में काजी फैजीसा साहब ने, जस्ट हमारे मोहतरम जस्टिस हैं, उन्होंने बुनियाद बार बार ये लिखा है कि हम हैरान हो गए कि किस तरह पूरा हमारा निज़ाम महकमा जो FBI है और मालखाना जात, ये डिपार्टमेंट्स किस तरह पुराने कवानीन में फंसे हुए हैं, जिसकी वजह से जस्टिस डिले होता है, मतलब उसमें इंसाफ की फराहमी में ताख़ीर होती है। आप एक और भी केस हमने फॉलो किया था कि सितंबर में जो मजीद चकजई साहब थे, एक जी बिल्कुल, वो कैसे कोयटा में, कि उन्होंने दिन दिहाड़े वो पुलिस इंस्पेक्टर जो था सड़क पे, ट्रैफिक पुलिस का, उस पे गाड़ी दौड़ा दी थी, और वीडियो सबूत मौजूद, सारा कुछ सबूत मौजूद है। लेकिन सितंबर में एक जज साहब ने फैसला दिया कि अदम सबूत की बिना पे उनको रिहा किया जाता है, यानी बाइज्जत वो रिहा हो गए। इस तरह और बहुत सारी मिसालें हैं। मेरे ख्याल में हम शुरू करें तो प्रोग्राम तो क्या, कई प्रोग्राम्स इसके ऊपर एग्जैक्टली। तो जो हम बात कर रहे हैं कि क्यों पाकिस्तान इतनी लो रैंकिंग पे है, कि अब वो सुप्रीम कोर्ट का हमने कहा कि 45,000 केस, लाहौर हाई कोर्ट में, सिर्फ लाहौर हाई कोर्ट की बात हम कर रहे हैं, 1,88,000 केस थे जुलाई में ज़ेर अल्तवा या जो ज़ेर गौर हैं। पेशावर हाई कोर्ट में 38,400, बलूचिस्तान में 5,300, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 15,800, और पंजाब में हमने जैसे बताया सिंध हाई कोर्ट में 83,000। अच्छा, यानी आप अगर अंदाज़ा लगाए कि 16 लाख केसेस बनते हैं, 16 लाख से भी ज़्यादा अगर हाई कोर्टों को मिला लें आप, और आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स को आबादी के तनासुब से मेरे ख्याल में देखें तो वो एक ही जैसा हाल है। और इसी वजह से जो वर्ल्ड जस्टिस रिपोर्ट है उसमें अगर हम देखें कि उन्होंने कुछ पैमाने रखे हुए हैं इस आलमी इदारे ने, कि इस किसी मुल्क में करप्शन का क्या लेवल है, गुर्बत का क्या लेवल है, बीमारी, नाइंसाफ़ी, सेहत, इंसाफ, तालीम और सर्विसेज तक रसाई। ठीक। और उसको उन्होंने कहा कि रूल ऑफ लॉ, एक रिजीम है रूल ऑफ लॉ, यानी कानून की हुक्मरानी। सिर्फ ये नहीं है कि आपने कानून FIR दर्ज की और आप मुलजिम को अदालत ले गए चालान के साथ और वहाँ पे सज़ा सुना दी गई, ये रूल ऑफ लॉ नहीं है। रूल ऑफ लॉ तो ये है कि आप आइन के आर्टिकल 14 के तहत आपको आपका जो एक शहरी के तौर पे आपके मालो जान व माल और इज़्ज़त है उसका तहफ़्फ़ुज़ है कि नहीं है। एक पाकिस्तानी के तौर पे, अक़लियती पाकिस्तानी के तौर पे आर्टिकल 19-20 का यहाँ पे एहतराम होता है कि नहीं होता है। सो रूल ऑफ लॉ में फिर ये भी एहतसाब भी आता है। रूल ऑफ लॉ में आपसे पूछने वाली थी कि ये भी एक बहुत बड़ा एतराज़ है कि एहतसाब के जो केसेस हैं वो भी इसी तरह से साल वो उस पे, अच्छा जो वर्ल्ड जस्टिस रिपोर्ट है उस, जी बिल्कुल, वर्ल्ड जस्टिस रिपोर्ट में
اس بات کا بڑا تفصیلی ذکر ہوا کہ اگر کسی معاشرے میں جو ذمہ دار لوگ ہیں ان کا احتساب نہیں ہوتا تو وہاں پہ فوراً آپ کی رینکنگ لو آ جائے گی. یہاں ذمہ دار سے زیادہ اثر و رسوخ رکھنے والے جتنے طاقتور ہیں ذمہ داری تو بہت دور کی بات. بالکل آپ دیکھیے اس میں نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کے تحت کیسز بہت سارے بنے ہوئے ہیں, بہت سارے کیسز خراب بھی ہوں گے, غلط ہوں گے, ان کے پاس سالڈ ثبوت نہیں ہوں گے, اور اس وقت ہمارے سیاستدان, بہت کاروباری حضرات بہت اس پہ شور مچا رہے ہیں. کیونکہ ہوا یہ کہ جب کاروباری حضرات کی طرف گئے تو چونکہ کاروباری حضرات بھائی بہن بھتیجے ہوتے ہیں, چچا ماموں ہوتے ہیں, ان کے لوگ حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں, پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں. اب انہوں نے جیسے سلیم انوید والا صاحب کا بھی کیس تھا, ڈیپٹی چیئرمین ہے, انہوں نے بھی کہا کہ ہم تو پرائیویٹ کاروباری ادارہ ہے, ہمارے اوپر نیب کیسے آ گیا. لیکن ورلڈ جسٹس رپورٹ کے مطابق اگر آپ معاشرے کے ان طبقوں سے آپ کا تعلق ہے, جس کو ویل کنیکٹڈ کہتے ہیں, آپ سٹیک ہولڈر ہیں اس معاشرے کے, تو چاہے وہ نجی ہے چاہے وہ سرکاری ادارہ ہے, وہ احتساب کی زد میں آئے گا. میں جسٹیفائی نہیں کر رہا کہ نیب کے تحت جو کچھ ہوا ٹھیک ہوا, لیکن جو بنیادی اصول جو کہ بین الاقوامی طور پہ مسلمہ اصول جو کہ اس وقت پریکٹس ہو رہا ہے ورلڈ جسٹس رپورٹ کے لیے, وہ یہ کہ آیا کسی معاشرے میں ان تمام لوگوں کا احتساب ہو رہا ہے کہ نہیں جن کا براہ راست تعلق پبلک انٹرسٹ سے ہے. دیکھیں ایک کاروباری ادارہ ہے, اگر وہ اپنے مناپلی پیدا کر کے, میل جول کر کے, گٹھ جوڑ کر کے بیوروکریسی کے ساتھ, منسٹری آف کامرس کے ساتھ اس نوعیت کی برآمد یا درآمد میں ملوث ہو جاتا ہے, جس کے نتیجے میں پاکستان کے عوام کو مہنگی چیزیں ملیں یا پاکستان کے عوام محروم ہو جائیں ان چیزوں سے, تو اس کا مطلب ہے کہ اس کاروباری ادارے نے, بھلے وہ نجی ہے, وہ پاکستان کے عوام کا مفاد اس نے مجروح کیا ہے. تو ورلڈ جسٹس رپورٹ کے مطابق یہ پھر بالاتر نہیں ہے سے قانون سے, اور یہ کہ ان سے پوچھ گچھ ضرور ہونی چاہیے. اسی طرح جو شفاف گورننس ہے, اوپن گورنمنٹ ہے, جس کا ذکر ثانیہ نشتر صاحبہ نے کیا ہے کہ ہم ڈیجیٹائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں احساس پروگرام کے تمام کمپوننٹس کو, کہ کوئی بھی اگر پتہ کرنا چاہے کہ فلاں پروگرام کے مد میں فلاں کتنے لوگوں کو پیسے ملے, وہ پیسے کس طرح گئے ہیں, کیا چیک کے ذریعے گئے ہیں یا کسی نے خود لوگوں نے نکلوائے ہیں. آپ درمیان کا جو واسطہ جب ختم کر دیتے ہیں درمیان میں, تو اس سے ٹرانسپیرنسی آتی ہے. یہ بھی ایک پیمانہ ہے. اور پھر ایک منصفانہ قوانین کس حد تک ان پہ عمل درآمد ہوتا ہے. قوانین تو ہمارے معاشرے میں بہت ہیں, اور یہ وہ بات ہے جس پہ بار بار اکثر قانونی ماہرین, ہمارے بہت سارے ریٹائرڈ آئی جیز اور ہمارے جو ماہرین قانون ہیں, وہ اس بات کا ذکر کرتے ہیں کہ جب تک ہمارے قوانین CRPC یعنی فوجداری قوانین ان میں ترامیم نہیں ہوں گی, ان کو موجودہ نظام کے موجودہ حالات کے تحت ان کو ڈھالا نہیں جائے گا, منصفانہ قوانین یا ان پہ عمل درآمد ممکن نہیں ہو پائے گا. ہمارے پروڈیوسر بار بار کہہ رہے ہیں کہ ٹائم بہت تھوڑا رہ گیا. اگر آپ کہتے ہیں, کیونکہ سبجیکٹس ہمارے بھی اور بھی تھے, تو ہم ان کو کرتے ہیں, ورنہ پھر ہم اسی کے اوپر, کیونکہ اس پہ ایک اور سوال بھی میرے ذہن میں تھا, ایک یہ چھوٹا سا ہے, اس کے اوپر پھر ہم اس پہ کنکلوڈ کریں گے کہ KPK میں خاص طور پہ معززین علاقہ اور جو سابق ججز ہیں ان کی مدد سے ایک نیا سسٹم بھی انٹروڈیوس کرایا گیا ہے, اور وہ عدالتوں سے باہر کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کا اگر فائدہ ہو جائے یا ان کے کیسز چھوٹے موٹے جو ہیں وہ نمٹ جائیں, جیسے فیملی ایشوز ہیں, جائیداد کے مسائل ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی حل ہے؟ بالکل ہے. اچھا, پاکستان جیسے ملک میں جہاں پہ کوئی بھی اصلاحات پہ راضی نہیں ہے, یعنی جو بھی موجودہ حکومت نے بھی اصلاحات کی جہاں جہاں کوشش کی اس کو پش بیک ملا ہے, اس کی مزاحمت ہوئی ہے, تو اس صورت میں جو الٹرنیٹیو ڈسپیوٹ ریزولوشن ہے, جس کو کہتے ہیں متبادل انصاف کے ذرائع, اور خیبر پختونخوا میں جب سے وہ شروع ہوئے 2013-14 سے, اس کا کامیابی کی شرح جو ہے وہ کم از کم 72% ہے. یعنی جہاں بھی کوئی جھگڑا ہوتا ہے, کوئی کیس ہوتا ہے, تو وہ مقامی کونسل میں لے جاتے ہیں, وہاں پہ 4-5-6 معززین بیٹھے ہوتے ہیں, وہ وہیں پہ کیسوں کو ختم کر دیتے ہیں. یعنی صرف 15 یا 16% کیسز جو ہیں وہ عدالت میں پہنچتے ہیں, باقی سارے کیسز ادھر ڈسپیوٹ ریزولوشن کونسل میں بھی بچتا ہے, آپ کے جو وسائل ہیں وہ بھی بچتے ہیں, اور اس میں آپ کا فیصلہ بھی ہو جاتا ہے جلدی. ناظرین, پروگرام کا وقت یہاں پہ ختم ہوتا ہے, ورنہ اور بہت کچھ تھا ڈسکس کرنے کے لیے. انشاءاللہ کل پہ چھوڑتے ہیں. مشل بخاری اور امتیاز گل صاحب کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.